جیسے قرآن کی آیت ہے سورہ انفال کی سورہ 8 آیت نمبر 61، وَإِجَّنَخُ لِسَلْمِ فَجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ، اگر دشمن امن چاہتا ہے، پیس چاہتا ہے، تم بھی اس طرف مائل ہو جاؤ اور بھروسہ اللہ پر کرو۔ جیسے مان لیجئے جنگ چل رہی ہے، جنگ کے اندر سامنے والے چاہتے ہیں ختم کرو جنگ، ہم نہیں کرنا چاہتے ہیں، وہ لوگ چاہتے ہیں کہ جنگ ختم ہو، تم بھی چاہو کہ ختم ہو جائے، اور بھروسہ ابھی آدمی سوچے گا نہیں وہ لوگ ختم کر کے کیا کریں گے، تو اللہ نے کہا وتوکل علی اللہ، بھروسہ اللہ پہ کرو، پیس قائم کرو۔ ہم دیکھتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو موقع ملا حدیبیہ کے اندر، جہاں پر وہ ایک پیس ٹریٹی کر کے ایک امن کا پیریڈ سٹارٹ کر سکتے تھے، تو انہوں نے وہ پیس ٹریٹی کی، اور وہ جو دشمن جنہوں نے ٹارچر کیا تھا صحابہ کو، جنہوں نے انہیں ٹربل کیا تھا، جنہوں نے ساری ٹربل والی چیزیں کی تھی، ہم دیکھتے ہیں کہ وہی لوگوں کے ساتھ ایک پیس ٹریٹی کر کے وہ امن قائم کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس کے ریزلٹ بھی بہت بہترین رہے اسلامک ہسٹری میں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پیس قائم کرنا سکھایا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تتمنوا لقاء العدو، اپنے دشمن سے لڑائی کرنے کی تمنا مت کرو، مطلب تمنا مت کرو ہاں ہم لوگ جنگ کرنا چاہتے ہیں، یہ تمنا مت کرو، وصل اللہ العافیہ، اللہ سے عافیت مانگو، اللہ سے امن مانگو، اللہ سے امن مانگو، اللہ مجھے جنگ چاہیے، اللہ سے مانگو اللہ امن دے ہم لوگوں کو۔